अवामी जो मसाइल हैं, जो बुनियादी जिनका आपको रोज़मर्रा की ज़िंदगी से आम आदमी को वास्ता पड़ता है, वो छोटी-छोटी नाअहलियों की बीन चढ़ जाते हैं। मिसाल के तौर पर आपने अपने बच्चों का नाम और तारीख़ पैदाइश दर्ज करवाते हैं जब यूनियन कौंसिल में, तो जब आप अगर तो जो समझदार लोग हैं, बाशऊर लोग हैं, वो तो उसी वक़्त उसकी एक फ़ोटोकॉपी निकलवा लेते हैं वहाँ उनसे, वो रिकॉर्ड के लिए अपने, और उसके बाद उसी का वो इस्तेमाल करते हैं, उसको फ़ोटोकॉपियाँ करवा के रख लेते हैं या उसको सँभाल के रख लेते हैं। लेकिन जो लोग ऐसा नहीं करते और अक्सर ऐसा नहीं करते, तो फिर जब वो दोबारा जाते हैं तो उनको वो तारीख़ पैदाइश अक्सर उसकी नकल लेने में प्रॉब्लम होती है। ये छोटी-छोटी नाअहलियाँ हैं जो इदारों में बैठे लोग जानबूझकर करते हैं अवाम को तंग करने के लिए। आप उसके बाद स्कूल में दाखिला जब लेना होता है, बे फार्म वगैरह, अभी जब से नाज़रा का सिस्टम बना है, तो उस वक़्त से आहिस्ता-आहिस्ता रजिस्ट्रेशन पाकिस्तानियों की काफ़ी हद तक मुकम्मल हो चुकी है, लेकिन अभी भी सारे पाकिस्तानियों का जो डाटा है वो उस मेरा ख़्याल है अभी भी वो नाज़रा के पास नहीं है। इसके बाद आप जब स्कूल में आगे दाखिला वगैरह होते हैं, और जब मैट्रिक में आपने ना, अब तो है बाज़ औक़ात ये कभी मिडिल का वो बोर्ड का पेपर ख़त्म कर देते हैं, कभी रख लेते हैं, छठी में भी बे फार्म वगैरह भी दाखिले के लिए कुछ लेते हैं ताकि वो रिकॉर्ड स्कूल में भी आपका टैली करता रहे। लेकिन चंद साल पहले तो आपको मैट्रिक में पहली दफ़ा आप जब दाखिला भेजना होता था तो वहाँ तारीख़ वहाँ टीचर बच्चों को ये नहीं कहते कि अपने वालिदैन से पूछ लो, वालिदैन को आपको पता ही है कि उनको किस हद तक या किस तरह याद होती है अपने बच्चों की तारीख़ पैदाइश, या कितने फ़ीसद वालिदैन हैं जिनको अपने बच्चों की तारीख़ पैदाइश सही तौर पर याद है। तो टीचर अपने तय बस बच्चे से पूछते हैं, लिख देते हैं, तो बाद में वो प्रॉब्लम होती है आपको यूनियन कौंसिल में जो दर्ज होता है या मैट्रिक बेस पर होता है, या अगर आपको यूनियन कौंसिल में दोबारा कहीं कराना पड़े तो आप वो मैट्रिक बेस पर लेके वहाँ जाते हैं। तो फिर इसका एक लीगल प्रोसेस एक मुश्किल है, और जो अंडर टेबल प्रोसेस है वो आपको पता है वो काफ़ी आसान होता है और बड़ा तेज़ होता है बकौल मलिक रियाज साहब के, कि जब फाइलों को पहिए लगते हैं तो वो बड़ी तेज़ी के साथ सफ़र करती हैं। इसके बाद आप अदालतों या थानों वगैरह में जाते हैं तो वहाँ अक्सर बंदों को शिकायत होती है कि मुल्ज़मान छूट जाते हैं, मुल्ज़मान उस तरह उनको सज़ा नहीं मिलती जिस तरह के उन्होंने जराइम किए होते हैं, तो ज़ाहिर है वहाँ पुलिस उनके खिलाफ वो सही जो चार्ज होते हैं तफ्तीश ठीक नहीं करते, फिर उनके खिलाफ गवाहियाँ ठीक नहीं होती, और इन गवाहियों ठीक ना होने पर भी आम आदमी ही कसूरवार है, क्योंकि जब आप झूठे गवाह तराशेंगे, झूठे गवाह तलाश करेंगे, तो फिर ये प्रॉब्लम यहाँ से बुनियादी तौर पर आपके अदल के निज़ाम में वो प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। तफ्तीशी निज़ाम ठीक नहीं है, झूठे गवाह बंदे खुद मदई और मुल्ज़म दोनों तरफ से FIR में गलत बंदों का शामिल करवाना, फिर वो आगे FIR जब वो तफ्तीश करते हैं तो वहाँ उसका चलान सही फॉर्म आगे अदालत में जमा नहीं करवाते, या उस पर जो शिकें लगती हैं कानून के मुताबिक वो ठीक नहीं लगाते, और इसी वजह से फिर हमारी अदलिया में जो आपको पता ही है जो उसकी पोजीशन है, फिर वो दुनिया की बातरीन अदालतों में खाली एक तो अदलिया का इसमें अपना भी अमल दखल गया है, लेकिन वो जो बुनियादी FIR है जिसकी बुनियाद पर आगे चलना होता है केस, वहाँ से ही गड़बड़ हो चुकी होती है। तो ये अगर अदालत और पुलिस वाला सिस्टम ये आम इंसान को ये इसको उसका नफ़ा नुकसान या जो भी कह लें उसको असरअंदाज होता है, उसकी ज़िंदगी का छोटा मोटी लड़ाई झगड़े हर इंसान कभी ना कभी हो ही जाते हैं, था ना, कैरी का चक्कर लग ही जाता है, तो ये आपको प्रॉब्लम होती हैं पुलिस से रिलेटेड। अभी जो जिन हवाले से बेहतरी है वो ऐसा नहीं है कि जो खिदमत मरकज़ बने हैं पुलिस वालों के, वहाँ कुछ बेहतरी भी है, कुछ इसलिए का है कि वहाँ भी अलमान अल हफीज़ रिश्वत के ऐसे ऐसे तरीके हैं हम पाकिस्तानी याद कर लेते हैं कि बंदा सोच भी नहीं सकता। बहरहाल ये वो छोटी छोटी बुनियादी नाअहलियाँ हैं जहाँ इंसानों की अपनी भी अवाम की अपनी भी गलतियाँ हैं, लेकिन इदारों में बैठे लोगों की भी नाअहलियाँ हैं। अब आ जाते हैं इसको कौमी सतह पर लेकर। आपने देखा है कि मौजूदा सदर आसिफ अली जरदारी साहब को सज़ा हुई, आप 10-12 साल कैद भी काटी।
آپ نے اگر اتفاق ہو دیکھ لیں، میرا خیال ہے آصف علی زرداری صاحب کو جو سزا ہوئی وہ BMW جو گاڑیاں تھیں نا ان کے، وہ اس چکر میں ہوئی. کیس کیا تھا؟ سرے مال سوئس اکاؤنٹس، اس پہ سزا نہیں. یعنی یہ وہ طریقے ہیں جہاں طاقتور کچھ اپنا کام نکلوانے کی کوشش کرتے ہیں، نکلواتے ہیں. نیچے ان کے مفاد کو پروٹیکٹ کرنے والے بھی ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو پھر وہ قانونی خامیاں چھوڑ دیتے ہیں. بہرحال اس پہ بعد میں دیکھتے ہیں. پھر آپ میاں صاحب کو دیکھیں، وہ پاناما کا اتنا شور مچا، تو بھائی لیکس بھی آئیں اور کاما بھی اس کے بڑے شور مچے، لیکن میاں صاحب کو سزا وہ بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کی وجہ سے ہوئی. نون لیگ والے یہی کہتے ہیں نا کہ یہ ڈالتے ہیں ثاقب نثار اور عمر دا بندیال وغیرہ جو تھے سابق جسٹس، چیف جسٹس، یہی کہتے تھے نا کہ میاں صاحب کو اپنے بیٹوں سے تنخواہ نہ لینے کی وجہ سے نہل کیا گیا. نہ پاناما، نہ کاما، نہ لندن فلیٹ، لیکن سزا. اچھا اب تیسرے پہ آتے ہیں، عمران خان صاحب پر کیس کیا بنے ہیں 9 مئی والے، وہ جو مختلف، اچھا جو اس پہ گواہ ہیں وہ جو لاہور، فیصل آباد، پنڈی، مطلب مختلف شہروں میں جو یہ دنگے فساد اس وقت 9 مئی کے والے سے کہتے ہیں، تو اس پہ بھی ان کے جو گواہان ہیں وہ ایک ہی بندہ ہے، یا ایک ہی بندہ وہ گواہی دے رہا ہے پنڈی والے واقعہ میں بھی، لاہور والے واقعہ میں بھی، فیصل آباد والے واقعہ میں بھی، یا اگر کوئی دوسرے بندے بھی ہیں تو وہ جیسے جیسے معاملہ سامنے آ رہے ہیں ابھی تو ہر بندے کو پتہ چل گیا ہے، کیونکہ جو بڑے بڑے صحافی ہیں انہوں نے اس کو اس حد تک اس پہ پروگرام کیے کہ زبان سے عام ہو گیا ہے کہ اس کیسوں میں تو کچھ بھی نہیں ہے، اور وہی جھوٹے گواہ تیار کیے گئے. اور اس طرح کے جو معاملات ہیں میرا خیال ہے شاید جو بڑے لیول، چھوٹے لیول پہ تو عوام متاثر ہوتی ہے، بڑے لیول پہ جو بڑے بڑے سیاستدان ہیں، ہمارے قومی لیڈر، اسٹیبلشمنٹ سارا زور لگا کر بھی آج تک کیوں نہیں، اگر ایک دفعہ کسی کو سزا مل گئی تو وہ سیاست سے آؤٹ ہوا، یا 14 سال کے لیے نہل ہوئے لوگ، 21 سال کے نہل ہوئے لوگ ملک چھوڑ کر چلے گئے، دوبارہ اقتدار میں آ گئے. تو یہ چھوٹی نہلیاں جب بڑے لیول پہ جاتی ہیں تو یہ اتنی بڑی نہلیاں بن جاتی ہیں. دیکھیں یہاں تو یہ لوگ غلط ہیں، یہاں آصف علی زرداری صاحب غلط ہیں، شیخ فیملی غلط ہے، عمران خان صاحب غلط ہیں، ٹھیک ہے، تو سب کو سیاست سے آؤٹ کرو. لیکن جن کو سیاست سے آؤٹ کیا وہ ہوئے نہیں، نہ ہی کر سکے، کہ شاید نہ وہ اپنا اسٹیبلشمنٹ والے جو لوگ ہیں عدلیہ پر اتنا ہی دباؤ رکھتے ہیں کہ ٹھیک ہے ایک ان پر تھوڑی بہت سزا بھی ہو جائے، یا کل کلاں ان کے کیسز کو رفع دفع بھی کرنا ہو تو وہاں وہ جو قانونی سکم ہے وہ ضرور رہنے دیتے ہیں. کیونکہ یہ لینے دینے والا چکر ہے نا، یہ کبھی بھی پاکستان میں ختم نہیں ہوا. میرا نہیں خیال ابھی اگلے ایک آدھ اشرے مزید یہ ختم ہو، شاید یہ اسی طرح چلتا رہے، آستہ آستہ جا کر ہے. حکمران کو اسمان سے تو آئے نہیں، یہ ہم ہی میں سے ہیں، جیسے ہم ہیں ویسے ہی حکمران ہیں. اگر حکمران آپ کے کرپٹ ہیں، بے ایمان ہیں، چور ہیں، بددیانت ہیں، نیچے بھی کوئی اس سے ملتا جلتا ہی رجحان ہے، کوئی ایسا اچھا نہیں ہے. وہی اسی معاشرے سے لوگ جنرل بنتے ہیں، جج بنتے ہیں، سیاستدان بنتے ہیں. ہاں آپ اپنی اچھی نسل اختیار کریں جو جس کی اخلاقیات اچھی ہوں، تو پھر جا کے یہ لوگ بھی ٹھیک ہو جائیں گے. رہی بات آئین اور قانون کی، تو آئین اور قانون بنیادی طور پر یہ اصل میں یہ لوگ ہی ہوتے ہیں جو اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں، جو اس پر عمل درآمد کرواتے ہیں یا کرتے ہیں. یہ خود سے کوئی چیز نہیں کہ آپ کہیں کہ ملک میں آئین بڑا اچھا ہے، قانون بڑا اچھا ہے تو وہ ملک بڑا مہذب اور ترقی یافتہ بن جائے گا. لوگوں کے ساتھ اس کا بیسک تعلق ہے، بنیادی تعلق ہے. اور اگر یہاں وہ چھوٹی چھوٹی نہلیاں عوامی سطح پر اور بڑی بڑی نہلیاں ریاستی اداروں کی سطح پر اور حکومتی سطح پر، پھر ان کا نتیجہ جو آپ کے سامنے ہوتا ہے وہی ہوتا ہے. جس طرح آج کل خان صاحب کے معاملے میں ہو رہا ہے کہ وہ گواہان کچھ مقرر ہیں، کچھ ویسے بھی، تو کہ آپ ایک بندہ ایک ہی جگہ پہ ہو سکتا ہے نا ایک وقت پہ.
تو اس طرح کی جو خامیاں، کوتاہیاں، نہلیاں، اور ان کے پیچھے ظاہر آپ کی بددیانتی، بدنیتی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے آپ وہ کیا کہتے ہیں، ایک بس بندے کی مخالفت میں یا کسی کے بغض میں آپ نے کسی کو دبانا ہوتا ہے تو آپ مکمل طور پر اس چیز سے لا علم ہو جاتے ہیں، یا آپ اتنے انکمپیٹنٹ ہیں کہ آپ کو سمجھ ہی نہیں آتی کرنا کیا ہے. تو پھر یہاں آگے پھر انصاف کا جو نظام ہے اس میں بھی گڑبڑ ہو جاتی ہے. انصاف کے وہ جو تقاضے ہوتے ہیں وہ پورے نہیں ہوتے. بہرحال کب تک یہ نہلیاں عوامی سطح سے لے کر حکومتی سطح تک، ریاستی سطح تک جاری رہتی ہیں، یہ آنے والا وقت میرا خیال ہے شاید ایک آدھ الیکشن اس کے بعد انشاءاللہ بہت کچھ بہتری اور بہت کچھ بہتر ہوتا ہوا آپ کو نظر آئے گا. تکلیف نہیں. اللہ حافظ.